بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم تمهيد کے کچھ اشعار سنانا چاہتا ہوں، لیکن کچھ لوگ چونکہ نئے ہوتے ہیں اشعار کا پس منظر بیان کرنے سے انہیں فائدے کی امید ہے. ایک اللہ والے بیٹھے تھے اپنے دوستوں کے ساتھ، کیسے پتا چلتا ہے؟ آپ تو ایک جگہ کہتے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں کہ ہمیں غیر نہیں، کیسے پتا چل جاتا ہے؟ تو فرمایا اس طرح پتا چلتا ہے کہ میں اس وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا شروع کر دیتا ہوں. تو یہ جو میں یاد کر رہا ہوتا ہوں، یاد کرنے کی توفیق ملتی ہے، یہ اللہ کی یاد کی وجہ سے. اس لیے میں اللہ کو یاد کرنا ہم ایک مسجد میں گھر آنگن میں صحراؤں میں گلشن میں شہروں میں کبھی بن میں ہم نے تجھے چاہے ہم نے تجھے چاہے مسجد میں گھر آنگن میں صحراؤں میں گلشن میں شہروں میں کبھی بن میں چاندنی کا دعویٰ محسوس ہو رہا ہے، لیکن آخر تک انتظار کیجیے گا. برداشت ہم نے تجھے چاہے موجوں میں کناروں میں موجوں میں کناروں میں دریاؤں کے دھاروں میں پتھر جھڑ میں بہاروں میں ہم نے تجھے چاہے ہم نے تجھے چاہے درد و غم و درما میں درد و غم و درما میں گلشن میں بیابان میں ہر نقام میں نقصان میں ہم نے تجھے چاہے ہم نے تجھے چاہے خوابوں میں خیالوں میں خوابوں میں خیالوں میں ظلمت میں اجالوں میں خوابوں میں دیوالوں میں ہم نے تجھے چاہے دراصل یہ
قصہ ہے یہ کہانی تھی یہ دراصل یہ قصہ یہ کہانی جو سنائی وہ دراصل نہیں تھی درنقل تھی یہ دراصل دراصل یہ قصہ ہے دراصل یہ قصہ ہے پورے ہوئے چاہا ہے وہ ہم کو یہ لگتا ہے ہم نے تجھے چاہا لگتا ہے دراصل یہ قصہ ہے تو نے ہمیں چاہا ہے وہ ہم کو یہ لگتا ہے ہم نے تجھے چاہا اللہ ہی توفیق دے بندے کی درس کی بات ہے کیسے بڑے بڑے علم والے کیسی قابلیت والے مسجد تک آنے سے آتے نہیں ان کو اجازت نہیں ہے دل پر مہر لگی ایک صاحب میرے 14 سال بتا رہے تھے کہ میں مکہ مکرمہ میں رہا ہوں لیکن ایک بھی عمر نہیں اور کتنے بیچارے یہاں سے طرف طرف پر جاتے ہیں ایک دفعہ جاتے ہیں پھر دوسری دفعہ جانے کی تمنا کرتے ہیں دعائیں مانگتے ہیں پھر اللہ پہنچاتے ہیں اتنا خوش ہوتے ہیں خوشی میں روتے ہیں ایسے بھی لوگ اللہ کی بات ہم جس سے ہیں زندہ وہ ہوا ہے کہ نہیں ہے اس کا مرکزی خیال کہ جو چیز روح ہوتی ہے کسی چیز کی کوئی روح ہوتی ہے وہ مظاہر نظر نہیں کرتی ہوتی ہے جیسے عقل ہی کوئی عقل نہ ہو بندہ بےچارا ایسی محسوس ہے لیکن عقل نظر نہیں آتی جیسا کہ اب آپ تفصیل سنیں کہ ہم جس سے ہیں زندہ ہم جس سے ہیں زندہ ہوا ہے کہ نہیں ہے پوشیدہ یہ قدرت کی عطا ہے کہ نہیں ہے آکسیجن ہے تو حیات ہے لیکن آکسیجن نظر نہیں سلنڈر تو نظر آتا ہے لیکن آکسیجن پر ہمارے اندر جو فضا میں جو آکسیجن ہے جس سے ہم سانس لے رہے ہیں نظر نہیں آتا اللہ تعالیٰ کی پہچان کے طریقے ہیں اسے دیکھیے اگر ہم پہچاننا چاہیں کہ ہم جس سے ہے زندہ وہ ہوا ہے کہ نہیں ہے پوشیدہ یہ قدرت کی عطا ہے کہ نہیں ہے خوشبوئیں اتر جاتی ہے جس کی دل و جان تک خوشبوئیں اتر جاتی ہے خوشبوئی ناک تک محدود ہے دل و جان تک ہوتی ہے کہ خوشبوئی اتر جاتی ہے جس کی دل و جان تک وہ عطر ہی پھولوں میں بسا ہے وہ عطر ہی پھولوں میں بسا ہے کہ نہیں ہے جو کھل کے برس جائے تو کہلاتی ہے بارش جو کھل کے برس جائے تو کہلاتی ہے بارش گر چھپ کے گزر جائے ہٹا ہے گزر جائے گھٹا ہے کہ نہیں ہے اکثر جو دعاؤں کو
کیا کرتی ہے نادم. پھر ڈاکٹر کہتے ہیں دعا کیجیے. ہم نے تو اپنا زور لگا دیا, اب دیکھتے ہیں آپ کی دعا میں کتنا زور ہے. ہماری دوا کا زور ختم ہو گیا. ترتیب الٹی ہے ڈاکٹر سے, شروع ہی سے دعا کا کہنا چاہیے کہ آپ دعا کیجیے. ہم تو علاج کر رہے ہیں, دواؤں میں فائدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے کسی نے کہا کہ ہم دوا دیتے تو ہیں لیکن شفا دیتا ہے. میں نے ڈاکٹر سلمان کہا کہ یہ شیر لکھ کر اپنے وطن میں لگائے کہ ہم دوا دیتے تو ہیں لیکن شفا دیتا ہے تو. ہم دوا دیتے تو ہیں لیکن شفا دیتا ہے تو. خاک میں کسی کے جوہر ملا دیتا ہے تو. اگر خاک میں اللہ فیصلہ کر لے نا, ایک مٹی اٹھا لے اس سے شروع لے, اور نہیں چاہیں گے تو مہنگی سے مہنگی دوا امپورٹ کر لو, نہیں جان وقت نکل جائے گی. ہم جس پہ ہے زندہ وہ ہوا ہے کہ نہیں ہے. اکثر جو دواؤں کو کیا کرتی ہے نادم. اکثر جو دواؤں کو کیا کرتی ہے نادم. پنہا دل مضطر کی دعا ہے کہ نہیں ہے. عورت کو جو پردے پہ کیا کرتی ہے مجبور. عورت کو جو پردے پہ کیا کرتی ہے مجبور. پوشیدہ آنکھوں میں حیا ہے کہ نہیں ہے. پوشیدہ ہوتی ہے اس کا اظہار ہوتا ہے پردے سے. حیا کو پانی ضائع ہو گیا, گر گیا, حیا ہے نہیں آنکھوں میں. حیا نہیں آنکھوں میں, حیا نہیں تو چہرے میں پتہ نہیں. عورت کو جو پردے پہ کیا کرتی ہے مجبور. پوشیدہ آنکھوں میں حیا ہے کہ نہیں ہے. جو سیخ میں گر جائے, جو سیخ میں گر جائے تو بن جاتا ہے گوہر. جو سیخ میں گر جائے تو بن جاتا ہے گوہر. گوہر بھی وہ بادل میں چھپا ہے. اور بھی وہ بادل میں چھپا ہے کہ نہیں ہے. مخلوق میں جب اتنی لطافت ہے تو تائب. مخلوق میں جب اتنی لطافت ہے تو تائب. اب مجھ کو یہ بتلا خدا ہے خدا ہے کہ نہیں ہے. زندگی میں رنگ بھرنا چاہتا ہوں.
وفا کا زندگی میں رنگ بھرنا چاہتا ہوں خدا پر روز جینا روز مرنا خدا پر روز جینا روز مرنا چاہتا ہوں خدا پر مرنا اور جینا الگ الگ اطاعت کرنا یہ کرنے کے کام کرنا یہ خدا پر جینا ہے اور گناہ سے بچنا خدا پر مرنا ہے ماشاءاللہ خدا پر روز جینا روز مرنا چاہتا ہوں وفا کا زندگی میں رنگ بھرنا چاہتا ہوں خدا پر روز جینا روز مرنا چاہتا ہوں سنت کے موضوع پر ایک دیکھیں شعر کے وہ جس کی نقل پر خود اصل کو بھی پیار آئے وہ جس کی نقل پر خود اصل کو بھی پیار آئے میں اس کی نقل صبح و شام کرنا جس کی نقل کر خود اصل کو بھی پیار آئے میں اس کی نقل صبح و شام کرنا چاہتا ہوں وفا کا زندگی میں رنگ بھرنا چاہتا ہوں ماشاءاللہ گناہوں کے میں دلدل میں دسا جا جست میں فوراً ابھرنا کل چھوڑیں گے پرسوں چھوڑیں گے نہیں فوراً جست بابو فقیر رو اللہ گناہوں کے میں دلدل میں دھسا جاتا ہوں کب سے گناہوں کے میں دلدل میں دھسا جاتا ہوں کب سے اب ایک جست میں فوراً ابھرنا چاہتا ہوں سو اب ایک جست میں فوراً ابھرنا چاہتا ہوں گزاروں زندگی اپنی گناہوں سے میں بچ کر اس بات پر مشہور ہو رہا ہے کہ گزاروں زندگی اپنی گناہوں سے نہ بچ کر میں تیری ذات سے بس اتنا ڈرنا چاہتا ہوں اتنا نہ ڈرے کہ مریض ہو جائے ہر وقت موقع مراقبہ اس لیے منع کرتے ہیں ہر وقت موقع مراقبہ کبھی کبھار دو تین منٹ رات کو سونے سے پہلے ہم لوگ کمزور ہیں ہمارے پاس ضعیف ہیں زیادہ سوچیں گے تو ڈپریشن میں چلے جائیں گے مریض بن جائیں گے خوش رہو بس اللہ کو ناراض دے گزاروں زندگی اپنی گناہوں سے بچ کر میں تیری رات سے بس اتنا ڈرنا چاہتا ہوں میں تیری رات سے بس اتنا ڈرنا چاہتا ہوں میں تائب ہوں میری توبہ مکمل یوں ہی ہوگی میں تائب ہوں میری توبہ مکمل یوں ہی ہوگی میں اپنے شیخ کے قدموں میں ملوں گا میں مرنا چاہتا ہوں وفا کا زندگی میں رنگ بھرنا چاہتا ہوں خدا پر روز جینا روز مرنا
ما شاء الله بفیض راغبر رسم ہو رہے دنیا بدل دینا بفیض راغبر رسم ہو رہے دنیا بدل دینا بفیض راغبر رسم ہو رہے دنیا بدل دینا حسینوں کو جو آتا دیکھنا رستہ بدل دینا حسینوں کو جو آتا دیکھنا رستہ بدل دینا رستہ بدل دینا بفیض عشق حق دنیا کو خاطر میں نہیں لانا بفیض عشق حق دنیا کو خاطر میں نہیں لانا تم اپنی زندگی کا اس طرح نقشہ بدل دینا تم اپنی زندگی کا اس طرح نقشہ بدل دینا امانت میں خیانت ہے کہ یوں تو زہر اگلتے ہیں امانت میں خیانت ہے کہ یوں تو زہر اگلتے ہیں جو باتیں ہوں حسینوں سے تو پھر لہجہ بدل دینا جو باتیں ہوں حسینوں سے تو پھر لہجہ بدل دینا میں ڈاکٹر صاحب سے کہا تھا کہ اگر کسی مرد کا فون آئے کیا ہوتا ہے آپ نہ آرام دیکھتے ہیں نا میں تھری ڈیز سے بیٹھتا ہوں کب سے لے رہا ہوں کہ اس کا فون نہیں کر سکتے آپ یار 11 بجے 11:30 بجے فون کر ابھی نا خیال رکھیے گا جیسے کہ بتائیے کیا ہوگا تاکہ یہ بھاگ نہ جائے کچھ تو جو بھی آتا ہے اسے آ رہا ہے اچھا بتایا کیا ہے ناراض ہوئے کچھ اسی طرح ایک خاتون کا فون آ گیا پونے بات ہوئی یہ لہجہ بدل جاتا ہے ہمارے دوست ہیں ان کی آئیڈیا کہتی ہے آپ بات کر رہے ہوتے ہیں نا تو میں سمجھ جاتی ہوں کہ آپ مرد سے بات کر رہے ہیں یا لہجہ بدلتا ہے مرد سے کرتگی سے بات کرتے ہیں سخت لہجے میں بات کرتے ہیں اور تو سدرگی سے بات اپنی بیوی سے نہیں اپنی بیوی بھی عورت ہے اس سے نہیں دوسری عورت یہ سب نفس کا قید ہے یہ سب نفس کی چالبازیاں ہیں اسی سے شہد نکالتا ہے یہ سب جو تمہارے نفس سے چال بازیاں کرتا ہے نا یہ طرح طرح ہے پوچھے گا آپ جس کو فکر آخرت ہوگی پوچھے گا اپنے شہر یہ مرد سے بات کرتا ہوں میرا لہجہ کوئی اور ہوتا ہے اور اس سے بات کرتا ہوں اور ہوتا ہے اب فرمائیے میں کیا کروں عورت سے کہا کہ یہ جو میرا آپ کا نمبر ہے یہ کبھی کبھی مصروف رہتا ہے بند رہتا ہے کوئی بات نہیں وہ پرابلم آپ نے بھائی دوسرا نمبر دیا دوبارہ میں فون اس نمبر سے لے کر مت کو نہیں لے میرے پاس دوسرا نمبر افیشل لے رہے ہیں یہ ساری رعایتیں کیوں ہیں یہ نفس کی چوری ہے ہر آدمی اس سے مطلع نہیں ہوتا ہر کو خبر بھی نہیں ہوتی ہوا بھی نہیں لگتی خبر کی ہوا خبر ملنا ہے خبر کی ہوا بھی نہیں لگتی بفیض راغبر رسم ہو رہے دنیا بدل لینا امانت میں خیانت ہے کہ یوں تو زہر اگلتے جو باتیں ہوں حسینوں سے تو پھر لہجہ بدل دینا ابھی تو صرف ہم نے اپنے کچھ آداب بدلے ہیں ابھی تو ہم نے اپنے کچھ آداب بدلے ہیں ابھی پڑھتا ہے دیکھو راہ میں کیا کیا بدلے ہیں
بھی پڑتا ہے دل کو راہ میں کیا کیا بدل دینا ابھی پڑتا ہے دل کو راہ میں کیا کیا بدل دینا کرے کیا اپنی آنکھیں دیکھتی ہے بس وہیں تائے کرے کیا اپنی آنکھیں دیکھتی ہے بس وہیں تائے جہاں آسان ہوا ہے ذوق نظارہ بدل دینا جہاں آسان ہوا ہے ذوق نظارہ بدل دینا جہاں آسان ہوا ہے ذوق نظارہ بدل دینا خالق دل کو دل دیا ہوتا خالق دل کو دل دیا ہوتا آج تو رشک اولیاء ہوتا ہر آدمی مسلم اپنے نفس سے حرام کہ خالق دل کو دل دیا ہوتا آج تو رشک اولیاء ہوتا دل تھا دینا تو اہل دل سے کبھی دل تھا دینا تو اہل دل سے کبھی کم سے کم مشورہ کیا کم سے کم مشورہ کیا ہوتا کہ مشورہ نہیں کرتا اس لیے دل میں چور ہے وہ سمجھے گا کہ اگر اہل دل سے مشورہ کرے تو منع کر دے گا یہ دل بہت عظیم شان دولت ہے تمہارے سینے میں اس کو کسی کو نہیں دینا جس نے بنایا اسی کو دینا جس نے بنایا اسی کو دینا کسی اور کو نہیں دینا وہ جانتا ہے کہ منع کر دے گا لہٰذا بہت سے ایسے مشورے ہوتے ہیں جس پر وہ عمل کرنا نہیں چاہتا تو وہاں دکھی لگا جاتا ہے تو کیسا دکھی لگا ارے کیا وہ ہے تمہیں بات بتا رہے ہاں شادی والیاں دیکھو اچھا شادی والیوں میں پھر پوچھا نہیں اس لیے کہ شادیاں کیسے کرنی ہے کیا خرچ کرنا ہے کون سے رسم کرنی ہے کون سی سنت اختیار کرنی ہے یہ ساری چیزیں آئے گا شاید بتائے گا اس دوران ایک دم غائب چھٹی خود ذرا طبیعت ایسی تھی آ سکا تو کیا کر رہے تھے شادیوں والی چل رہی تھی پتا چلا دوسرے حوالے سے پتا چل جائے گھر کیا شادی ہے کیا کیا گل چل رہے ہوئے کہاں کہاں انہوں نے اپنی نشستیں اور ترتیبات رکھی ہیں اور کتنا خرچ کیا ہے 14 لاکھ میں خالی ولیمہ کیا ہے مفروضہ نہیں ہے تجربے کی بتائیے بات 14 لاکھ کا ولیمہ 8 لاکھ 7 لاکھ 10 لاکھ کا بینکٹ بک ہوتا ہے ظاہر شاید منع کرتا کہ بھائی ایسی شادی میں ایسے نکاح میں برکت نہیں ہوگی جس میں خرچ زیادہ ایسا نکاح برکت والا ہوتا ہے جس میں خرچ کم سے کم ہو اور کم سے کم بھی علماء بتائیں گے کم کتنا ہو جائے ہر کا کم الگ ہوتا ہے ہر کا کم الگ الگ ہوتا ہے ہر کا قریب الگ ہوتا ہے جیسے ہمارے ایک دوست نے فرمایا کہ گھر قریب ہے گھر کا قریب الگ ہوتا ہے آپ بتائیں کتنا قریب بہت سے لوگوں کا قریب تو ہوتا ہے 3 میل 4 میل بھی قریب ہوتا ہے اور بہت سے لوگ 10 قدم کا قریب ہوتا ہے آپ بتائیں کتنا قریب ہے کم بھی ایسے ہی ہوتا ہے ایک شاید میں روٹی کھائی 3 روٹی کھائی اس کے بعد کیا لگے دوست کہنے لگا یار ذرا کم کرو کم کھا اور تمہاری وجہ سے میں نے کم کھایا میں نے 6 کھا 6 کھا 3 روٹی کم ہے تو اس کی لغت الگ ہے تو ہر کا کام الگ الگ ہوتا ہے تو یہاں بھی تھا کم سے کم مشورہ کیا ہوتا گھر بیچنا ہوتا ہے پلاٹ بیچنا ہوتا ہے وکیل سے مشورہ کرتے ہیں طبیعت خراب ہوتی ہے ڈاکٹر سے مشورہ کرتے ہیں مشورے کے سارے انتظامات کرتے ہیں اسے فیس دیتے ہیں حضرت اللہ سے فیس بھی نہیں لیتے مفت میں مشورہ دیتے ہیں لیکن مفت میں بھی نہیں لیتے ظاہر مفت بھی نہیں پیتے تو اور کیا پیو گے دل کا چور ہے نفس کا چور ہے
مشورہ بھی کرتے ہیں. خالق دل کو دل دیا ہوتا آج تو رشک اولیاء ہوتا, بت سے اظہار عشق سے پہلے. بت کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں, کوئی چیز بت ہے جو چلتی پھرتی بے پردہ خواتین ہیں وہ بھی بت ہیں, گھر میں آنے جانے والے رشتے دار جو غیر محرم ہیں وہ بھی بت ہیں, میری لڑکے یا ایسے نوجوان جس کی طرف میلان ہو وہ بھی بت ہیں. جو ہی اللہ تعالیٰ سے کام کرتے ہیں تو عرض کیا کہ بت سے اظہار عشق سے پہلے, بت سے اظہار عشق سے پہلے اپنے ہونٹوں کو سی لیا ہوتا, اپنے ہونٹوں کو سی لیا ہوتا, اپنے ہونٹوں کو سی لیا ہوتا, غیر کو پھر پیا غیر کو پھر پیا نہ کہتے اگر, باد عشق حق پیا ہوتا, باد عشق حق پیا ہوتا, غیر کو پھر پیا نہ کہتے اگر, باد عشق حق پیا ماشاءاللہ. ایک شعر آؤٹ آف ریکارڈ ہے, اس میں نہیں ہے, لیکن ہمارے اللہ کے ہمیں سنایا کیا ہے, اور جو لوگ اس اصطلاح سے اللہ کی اصطلاح سے واقف ہوں ان کو اندر ادھر ہو جائے گا, یہ میں تشریح نہیں کروں گا. وہ یہ کہ پانی پھولوں پہ تو نہ مرتا گر, پانی پھولوں پہ مرتا گر, کیوں لقب تیرا موتیا ہوتا, کیوں لقب تیرا موتیا ہوتا. یہ شاید نے کہا اسے انتقال ہو گیا سچے کا, یہ کہا کہ ہم نے پھولوں کی تمنا کی تھی, بہت پیارا ہے, ہم نے پھولوں کی تمنا کی تھی, آنکھ میں موتیا اتر آیا, آنکھ میں موتیا اتر آیا. پانی پھولوں کی تمنا کرو گے تو یہی ہوگا, آنکھ اندھا ہو جائے, آنکھ اندھی ہو جائے گی, آگے موتی آ جائے گا, آپریشن کرانا پڑے گا. ایسی تمنا ہی نہ کرے آدمی, اللہ تعالیٰ ہماری تمناؤں کو سارے بنا دیے. نہ ظلمتوں سے تو الجھو گیا کہ ہوتے ہوئے, ظلمت بنے اندھیرا, ظلمت بنے اندھیرا, ظلمت کے بعد ظلم سمجھتے ہیں, ظلم کہہ رہے شاید, ظلمت ظلم کا بھی کوئی اسم ہے کیا, ظلمت میں اندھیرا کی رہی. نہ ظلمتوں سے تو الجھو ضیا کے ہوتے ہوئے, ضیا میں روشنی, نہ ظلمتوں سے تو الجھو ضیا کے ہوتے ہوئے, نظر بتوں ڈالو خدا کے ڈالو خدا کے ہوتے ہوئے. زبردست, ظلمتوں سے تو الجھو ضیا کے ہوتے ہوئے,
نظر بتوں پہ نہ ڈالو خدا کے روتے ہوئے. ظلمتوں کے مقابلے میں بتوں لائے اور ضیاء کے مقابلے میں خدا. نہ ظلمتوں سے تم الجھو ضیاء کے ہوتے ہوئے نہ ظلمتوں سے تم الجھو ضیاء کے ہوتے ہوئے نظر بتوں پہ نہ ڈالو خدا کے ہوتے ہوئے. تم ان کے پاس نہ پھٹکو جو تم کو بھٹکائیں نہ دشمنوں سے ملو اولیاء کے ہوتے ہوئے پہن کے رہنا ہے ہم کو لباس تقویٰ کا. سبحان اللہ. پہن کے رہنا ہے ہم کو لباس تقویٰ کا برہنا کیوں ہو بھلا ہم قبا کے ہوتے ہوئے برہنا کیوں قبا کے ہوتے ہوئے نہ ظلمتوں سے تم الجھو ضیاء کے ہوتے ہوئے ہمارے سر پہ ابھی ہے ہمارے شیخ کا ہاتھ. شیخ بدلتا رہتا ہے, دنیا پانی ہے, اللہ باقی ہے. اللہ کے لیے شیخ کو آدمی اختیار کرتا ہے. ایک شیخ کا انتقال ہو جائے مانتا ہوں بہت محبت تھی اس جیسا دوسرا نہیں ہوگا, لیکن دوسرے شیخ سے رابطہ ضروری ہے. اکیلے نہیں رہنا. کیوں کہ تنہا نہ چل سکیں گے محبت کی راہ میں. حضرت مولانا محمد احمد صاحب نے خطاب رکھے کہ تنہا نہ چل سکیں گے محبت کی راہ میں تنہا نہ چل سکیں گے محبت کی راہ میں چل رہا ہوں آپ میرے ساتھ آئیے خدا کا شکر ہے بیعت ہے جان گل
رکاوٹیں بہت ممانے بہت
حجابات شاغل حضرت مفتی نے صاحب رحمۃ اللہ فرماتے جب تم کو مخلوق سے پاگل کا خطاب مل جائے تب سمجھو اب کچھ اللہ کے کرام کا بننا شروع ہو. جب لوگ یہ کہہ کر کان چھڑا لیں گے پاگل ہو گئے ورنہ جب سب کے ساتھ ملے جلے رہتے ہو جب تک جب تک سب کے ساتھ ملے جلے رہو گے اللہ کے ہی تھوڑا اختلافات کرنے کرنے پڑیں گے. میں نشے میں ہوں مجھ کو کوئی نہ روکے میں نشے میں ہوں مجھ کو کوئی نہ روکے پیے خمر عرفان چلا جا رہا ہوں پیے خمر عرفان چلا جا رہا ہوں جسے درد کہتے جسے درد کہتے جسے درد کہتے لوگ آج کل کے میں لے کر وہ درمان چلا جا میں لے کر وہ درمان چلا جا رہا ہوں جسے درد کہتے ہیں لوگ آج کل کے میں لے کر وہ درمان چلا جا رہا ہوں. آخری شعر دیکھیے حاصل غزل ہے کہ محبت کیے جا رہا ہوں میں تجھ سے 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 تجسس کے لیے بار بار پڑھا ہے اتنا قیمتی ہے کہ بار پہلے محبت کیے جا رہا ہوں میں تجھ سے محبت کیے جا رہا ہوں میں تجھ سے کیے خود تیرے ساتھ چلا جا رہا ہوں کیے خود تیرے ساتھ چلا جا رہا ہوں. اللہ سے محبت کرنا اللہ پہچان گی, سنت سے محبت کرنا حضور پہچان گی, کل کھل جائے معاملہ کر کے محبت کیے جا رہا ہوں تجھ سے محبت کیے جا رہا ہوں تجھ سے کیے خود تیرے ساتھ چلا جا رہا ہوں سلام سلام چلا جا رہا ہوں تیرے غم شاداں آج کی مجلس کی آخری نظر ہے درد دل کی دولت ہے درد دل کی دولت ہے جب اس مشرے کو میں ایک دو تین چار انداز سے پڑھتا ہوں بہت شکریہ بہت مجھے مسکرا کر دیتے ہیں واپس درد دل کی دولت ہے درد دل کی دولت ہے درد دل کی دولت ہے درد دل کی دولت ہے
Yeah.
تو بندے کا اللہ تعالیٰ سے براہ راست معاملہ ہے، اللہ ہے رب اللہ ہے، اور ہر کے خزانے کی نوعیت الگ الگ ہے. اس میں ہمارے والا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ لوگوں میں مشہور ہے کہ ایک ولی دوسرے ولی کو پہچانتا ہے، میں نہیں، ایک ولی دوسرے ولی کو نہیں پہچان سکتا، ہر ولی کا مقام مرتبہ الگ الگ نہیں پہچانتا. خزانے مختلف ہوتے ہیں، اس کی نوعیتیں مختلف ہوتی ہیں. چین کے خزانے ہیں قلب کی تجوری میں، چین کے خزانے ہیں قلب کی تجوری میں، کس میں اتنی ہمت ہے چھین کر کوئی کامیاب فرمائے، مکمل صحت تھا، پہلے سے بھی اچھی صحت تھی.